وعن سهل بن سعد رضي الله تعالى عنه قال قال النبي صلى الله عليه وسلم اني فرضكم على الحوض من مر علي شرب ومن شرب لم يظما ابدا ليردن علي اقوام اعرفهم ويعرفونني ثم يحال بيني وبينهم فاقول انهم مني فيقال انك لا تدري ما احدث بعدك فاقول سحقا سحقا لمن غير بعدي رواه البخاري في كتاب الرقاب امام البخاري حديث پاک کو ایسے ہی کتاب الرقاب میں لائے حضرت صاحب کے ساتھ سائی سے حضرت صاحب کے ساتھ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ میں سب سے پہلے تم لوگوں سے پہلے میں حوض کوثر پر پہنچاؤں گا بے شمار جام رکھے ہوئے ہوں گے اس حوض کے اوپر من مر علی شربا جو میرے پاس سے گزرے گا میں اسے حوض کوثر کا جام دوں گا ومن شربا لم یزما ابدا اور جو وہ جام پی لے گا اسے کبھی پیاس نہیں لگے گی لم یزما ابدا اسے کبھی پیاس نہیں لگے گی میں پلاتا رہوں گا اچانک لَيَرِدَنَّ عَلَيَّ أَقْوَامٌ میرے پاس کچھ ایسے لوگ آئیں گے کہ عارفہم ویعرفونی میں انہیں پہچان رہا ہوں گا اور وہ مجھے پہچان رہے ہوں گے ثم يحال بيني وبينهم پھر میرے اور ان کے درمیان پردہ کر دیا جائے گا فرشتے حائل ہو جائیں گے اور انہیں مار مار کر کے حوض کوثر سے بھگائیں گے تو میں کہوں گا ارے انہیں آنے دو میں انہیں پہچانتا ہوں یہ میرے امتی ہیں فاقول انہم منی یہ تو میری امت کے لوگ ہیں انہیں آنے دو فیقال تو جواب دیا جائے گا انک لا تدری ما احدثوا بعدک یہ فرشتوں کا قول کہ اللہ کے رسول آپ کو معلوم نہیں انک لا تدری آپ نہیں جانتے ہیں کہ ما احدثوا بعدک کہ انہوں نے آپ کے بعد کیا چیزیں ایجاد کر لی تھی بس ابھی لے تذکرہ اس ٹکڑے سے ایک استدلال کر دوں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عالم الغیب نہیں تھے اس لیے کہ جو عالم الغیب ہوتا ہے اس کے بارے میں ایک جملہ نہیں کہا جا سکتا انک لا تدری آپ نہیں جانتے اور ما احدثوا بعدک آپ کے بعد انہوں نے کیا ایجاد کر لیا تھا آپ حاضر و ناظر بھی نہیں ہے اس لیے کہ جو ہر جگہ حاضر و ناظر اس کے لیے قبل اور بعد کا لفظ استعمال نہیں ہوتا بیفور اینڈ آفٹر کا لفظ استعمال نہیں ہوتا حاضر و ناظر نہیں جی تو انک لا تدری ما احدثوا بعدک آپ نہیں جانتے ہیں کہ انہوں نے آپ کے بعد کیا کیا چیزیں ایجاد کر لی تھی احداث کیا تھا انہوں نے دین میں نئی نئی باتیں ایجاد کر لی تھی اور پیٹ کا برا ہو کیا کیا چیزیں ایجاد کر لی گئی ہیں تیجا فاتحہ چہلوں نہ جانے کیا کیا چیزیں ایجاد کر لی گئی ہیں انک لا تدری ما احدثوا بعدک آپ نہیں جانتے کہ انہوں نے آپ کے بعد کتنی بدعتیں ایجاد کر لی تھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں فاقول تو یہ سن کر کہ یہ بدعتی ہے میں بولوں گا سحقا سحقا لمن غیر بعدی ارے ہٹاؤ ان کو دور بھگا ان کو اس لیے کہ انہوں نے میرے بعد میرے دین کے اندر بدعتیں نکال لی اب بتائیے جو آدمی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے حوض کوثر پر آپ کے ہاتھوں سے جام نہ پا سکے وہ آپ کی سفارش کے دائرے میں کیا آئے گا کیا معلوم ہوا لا الہ الا اللہ جس نے خالصا من قلبہ پڑھا وہ اتنا خوش نصیب ہے کہ قیامت کے دن وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سفارش کے دائرے میں آئے گا اور جو بدعتی ہوگا مشرک ہوگا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا کہ اسے حوض کوثر سے جام دیا جائے اور اس کی تشنگی بجھائی جائے